जी नाज़रीन, मेरे साथ यहाँ पर मौजूद हैं इस इलाके के जो चेयरमैन हैं इकबाल फौजी साहब, और जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सरकर्दा कारकुन भी हैं, और यहाँ पर जितने भी इस इलाके से वोट काउंट होते हैं, वोट कास्ट किए जाते हैं, वो इनके कहने पर ही किए जाते हैं। तो आइए उनसे पूछते हैं कि उनके हुकूमत और उनकी जो पार्टी है, उनकी हुकूमत होने के बावजूद, इतना एक्शन होने के बावजूद, आखिर उनके ही वोटर क्यों मजलूमियत का शिकार हैं, क्यों जुल्म का शिकार हो रहे हैं, इनसे हम जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सर। अब फौजी साहब, क्या मामला है? आप चेयरमैन हैं और आपके इलाके में इतना जुल्म हो रहा है, इतना बर्बरियत का इनको निशाना बनाया जा रहा है, क्या वजह है? क्यों नहीं इदारे इस पे एक्शन ले रहे? सर बात ये है कि ये जो हमारा है मौदा पत्ती सुल्तान में मुँह शर्की है, ये जो मैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का नुमाइंदा हूँ और वर्कर हूँ हंजरा ग्रुप को, और मेरा पोलिंग स्टेशन जो है वो गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल मताब वाला है। और अब जो कोट उर्दू का एरिया है हमारा, उसमें पीटीआई की हुकूमत चल रही है, नून लीग की हुकूमत नहीं चल रही, क्योंकि मरियम नवाज़ साहब को धोखा दिया जा रहा है। मरियम नवाज़ साहब को बताया नहीं जा रहा भाई हल्कों में और इलाकों में क्या हो रहा है। ये जो मसला चल रहा है, ये मेरे वोटर हैं, मैं इनकी हमेशा के लिए, आर्मी से मैं रिटायर हूँ, मैं जब इनसे वोट लेता हूँ तो मैं इन लोगों के जो वोट हैं अरबों और हज़ारों रुपए का एक वोट है। इनके साथ सर ज़्यादती ये हुई है, इन्होंने एक रकबा ख़रीद किया था, इंतकाल नंबर 842, उसकी डेटेड है 2/10/1993। 1993 का ये रकबा? हाँ जी 1993 में इन्होंने जनाब रकबा ख़रीद किया। रकबा ख़रीद करने के बाद इन्होंने उस रकबे को आबाद किया। आबाद करते करते इन्होंने अपने घर बनाए। घर बनाने के बाद सन 1994 में एक फ़र्द बदर तैयार की गई, खाता नंबर 563 फ़र्द बदर नंबर 1, उसको तैयार किया गया। उसमें जेली इंतकाल 339, 340 और 439, 441 ये इनका हवाला दिया गया। जबकि सर ये जो इंतकाल हैं, ये कोई गलगित पड़ा हुआ है, कोई मुल्तान पड़ा हुआ है, कोई रावलपिंडी पड़ा हुआ है, ये हमारे जो नंबर आपने बताए ये यहाँ के हैं ही नहीं, ये हमारे एरिए के, उनकी ज़मीन के ये इंतकाल नंबर खाते के नहीं है। जेली फ़र्द बदर बना के इनकी जनाब हिस्से काटे गए हैं। हिस्से काटने के बाद इनके साथ जनाब बहुत बड़ा एक पलंदा खड़ा कर गया है। तहसीलदार है जनाब चौक सरवर शहीद पे, रंगपुर के रहने वाला। क्या नाम है तहसीलदार? मज़र तहसीलदार ने पटवारी हल्का को दबाव देकर इन लोगों से अल्लाह दिता नामी शख्स से रिश्वत लेकर इनकी ज़मीन के ऊपर वंडा किया सर। वंडा करने के बाद जो वंडा इनका हुआ है वो एक तरफा हुआ, इन लोगों को बुलाया भी नहीं गया। उसके बाद वंडा करने के बाद यासीन नामी शख्स अल्लाह दिते के नाम की जेली अपीलें कर दी गई हैं एडीसी को, एक शख्स की, जबकि ये हिस्सेदार थे। हिस्सेदार एक ही इंतकाल में ये लोग 6-6, 7-7 हिस्सेदार थे। लेकिन एक बंदे की जानिब से जाली अपीलें कर जी जेली अपीलें करा के इनका वनडे जो है ना इम्याज ख़त्म करवाई। आखिरकार जब लिशारी तहसीलदार है अरशाद अहमद लिशारी, वो कब्ज़ा वारंट लेकर इनके पास आ गया कब्जा लेने के लिए। जी कब्ज़ा लेने के लिए। ये काफ़ी अरसा से 1993 से पहले इधर बैठे हुए हैं। ये जो एरिया था ये बहुत बड़ा टीला था। आखिरकार इन्होंने वो कब्ज़ा ख़रीद किया, रकबा ख़रीद किया। तहसीलदार आया, इन्होंने मुझे कॉल की, मैं वैसे ही हेड मोहम्मद वाला पर मौजूद था क्योंकि ये मेरा इलाका है। मैं हंजरा ग्रुप पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का वर्कर हूँ, मैं इनकी खिदमत करता हूँ। मैं इनके घर पहुँचा हूँ। जब मैं पहुँचा तो मैंने पटवारी हाफिज़ मोहम्मद रमज़ान को बताया कि आप वापस चले जाएँ क्योंकि ये इनकी ज़मीन है। हाफिज़ मोहम्मद रमज़ान ने तहसीलदार को बताया, अरशाद तहसीलदार को बताया कि भाई आप जो है ना सर वापस चलें क्योंकि इनका ये वंडा गलत हो गया है, लिहाजा हम देखते हैं। अच्छा, वो लोग उस वक्त फिर वापस चले गए? जी उन्होंने कब्ज़ा ना कराया, वो वापस चले गए। मैं उनके पास गया दूसरे दिन इन लोगों को लेकर। नंबर 1 जनाब मैंने एक एप्लीकेशन दिलाई बखिदमत जनाब मरियम नवाज़ से वज़ीर आला पंजाब को। दूसरी मैंने एप्लीकेशन दिलाई जनाब डिप्टी कमिश्नर डेरा गाजी खां को। ठीक है। तीसरी एप्लीकेशन मैंने डिप्टी कमिश्नर कोट अद्दू को दिलाई जनाब। ठीक है। चौथी एप्लीकेशन असिस्टेंट कमिश्नर चौक सरवर शहीद को दिलाई जनाब। ठीक है। हमने कोई एरिया, आखिरकार हम लोगों ने ये स्टे ले लिया कोर्ट, सिविल कोर्ट चौक सरवर शहीद से सर।
ٹھیک ہے۔ ہمیں دھمکیاں دی جا رہی ہیں، مجھے بھی دھمکی دی گئی ہے کہ آپ ان کی سپورٹ نہ آپ کریں۔ ان کی سپورٹ نہ کریں، ہم FIR کر دیں گے، ہم یہ کریں گے۔ میں نے ابھی اس میں نے آرڈر دیکھے ہیں 5 اگست کے اندر 20 اگست کو عدالت نے اسٹے آرڈر دیا ہوا ہے اسی پراپرٹی پر، اور اس میں مینشن کیا گیا ہے عدالت کی جانب سے کہ جن لوگوں کے پاس یہ زمین ہے یہ انہی کا قبضہ برقرار رکھا جائے اور اس میں کسی قسم کی رد و بدل نہ کی۔ اس کے بعد کتنے دن بعد یہ رقبہ قبضہ ہوا ہے؟ جناب یہ جو ہے نا یہ چل رہا تھا، یہ ہم لوگوں نے جا کر ان کا کورٹ میں سٹے کرایا سینئر سول جج مظفر گڑھ میں، آخر کار وہ کاپی بھی دی گئی تحصیلدار کو، جبکہ جو ونڈا کیا ہوا ہے یہ تحصیلدار صاحب نے جو ہے نا ونڈا کر دیا، بھاری رقم لے کر اللہ نیتا نامی شخص سے حافظ رمضان پٹواری کو دباؤ دیا گیا کہ آپ سائن کریں۔ حافظ رمضان پٹواری نے جا کے ونڈے کے اوپر سائن کر کے انہوں نے ونڈا پاس کیا۔ آخر کار جناب یہ ہے کہ اس کی انکوائری کی جائے۔ یہ فرد بدر نمبر 1 جو ہے، فرد بدر نمبر 1 کھاتہ 563، اس کی انکوائری کی جائے، کیونکہ ان کو رقبہ ملا بھی نہیں ہے، انہوں نے جیلی کام کیا ہے، ان کے خلاف قانونی کارروائی ہونی چاہیے۔ جناب مریم نواز صاحب کو میں اپیل کرتا ہوں کہ مریم نواز صاحب میری بہن، میں آپ کی عظمت کو سلام کرتا ہوں۔ یہ جو میرا علاقہ ہے، میرا علاقہ پتی سلطان محمود شرکی کا ہے، گورنمنٹ پرائمری سکول متاب والا کا پولنگ اسٹیشن ہے میرا۔ میں نے میاں نواز شریف کی عظمت کو سلام کرتا ہوں، نون لیگ کو سلام کرتا ہوں۔ میرا جو علاقہ ہے یہ برباد ہو گیا ہے، اس علاقے میں کسی نون لیگ کے نمائندے نے کوئی کام نہیں کیا، یہ ریگستان کا علاقہ ہے، لوگوں کی زمینیں کھینچی جا رہی ہیں۔ مہربانی کریں، آپ کوئی کمیٹی مقرر کریں، ان غریبوں کا حق ان کو واپس کرایا جائے۔ ان کا قبضہ، ان کے گھر بنے ہوئے ہیں، اب جناب انہوں نے وہ زمین کو آباد کیا، اب ان کے گھر گرانے کے مشترکہ زمینیں خرید کی ہیں، ان لوگوں نے قبضے کیے، اب ان کو جناب اس جگہ سے یہ لوگ جدا کرنا چاہتے ہیں۔ اگر یہ لوگ اس جگہ سے جدا ہو گئے، ان کو حق نہ ملا، آنے والا الیکشن مسلم لیگ نون کا گورنمنٹ پرائمری سکول متاب والے پر 0/0 ہوگا، کیونکہ میں بے وس ہو چکا ہوں، مجھے بھی دھمکیاں دی جا رہی ہیں۔ نون لیگوں کے پاس میں ان کو لے گیا ہوں، سردار اظہر عباس چانڈیا کے ڈیرے پر لے گیا ہوں۔ یہ کافی عرصے سے یہ میرا جو موضع پتی سلطان محمود شرکی ہے، یہ میرے ورکر ہیں، میرا ریکارڈ آپ دیکھ لیں۔ پتی سلطان محمود شرکی گورنمنٹ پرائمری سکول متاب والا ہیڈ محمد والا کے دوران میرے ہی علاقے کے غریب لوگ ہیں، یہ ہمیشہ غریب گھرانے کے بندے ہیں۔ یہ خادم نامی جو شخص ہے یہ بیمار ہے، ان کا کوئی علاج بھی نہیں کرتا، میں ان کے گھر جاتا ہوں صبح شام، کل پرسوں جو بھی میرے سے مجھے عبد الحسین ترگڑ نے لوکل زکوٰۃ کمیٹی کا چیئرمین بنایا تھا، میں عبد الحسین ترگڑ کی عظمت کو سلام کرتا ہوں، اس نے ان لوگوں کی خدمت کی ہے۔ آپ مہربانی کریں، ان کا قبضہ واپس کروائیں، انکوائری کی جائے۔ پولیس ان کو دھمکی دیتی ہے کہ ہم لوگ آپ کے خلاف FIR کر دیں گے۔ میں نے بڑی FIR دیکھی ہوئی ہیں، اگر میرے خلاف FIR ہونی ہے تو یہ کر دیں۔ میں پاکستان مسلم لیگ نون کا نمائندہ ہوں، میرا جینا مرنا مسلم لیگ نون کے ساتھ ہے۔ مریم نواز صاحب میں آپ کو اپیل کرتا ہوں، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز صاحب میں آپ کو اپیل کرتا ہوں، شہباز شریف وزیر اعظم صاحب، میاں نواز شریف صاحب، آپ مہربانی کریں، میرے علاقے کا وزٹ کریں، آپ اپنا کوئی نمائندہ بھیجیں۔ اس علاقے میں کوئی کام نہیں ہے، لوگوں کی زمینیں کھینچی جا رہی ہیں۔ ہیڈ محمد والا کے اوپر میں موجود ہوں، یہ حالات جو ہوا ہے یہ ہیڈ محمد والا کے اوپر ہوا ہے جناب۔ اللہ حافظ۔ بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون کی جانب سے اس علاقے کو اس طرح محرومیوں کا شکار کیا جا رہا ہے۔ اور ناظرین میں ہمیشہ ایک بات کرتا ہوں کہ ساؤتھ پنجاب کو ہمیشہ محرومیوں کا شکار بنایا جاتا ہے، یہاں پر غریبوں کی زمینوں کو اسی طرح چھینا جاتا ہے۔ اور ناظرین یہاں پر بڑا یہ سوال ہے کہ کیا انتظامیہ، کیا قانون نافذ کرنے والے ادارے، کیا پولیس، کیا پٹواری اتنے طاقتور ہو گئے ہیں کہ وہ اپنی منمانیاں کر رہے ہیں، وہ اس طرح کی مظلوم خواتین کو بے آسرا کر رہے ہیں، اس طرح کی مظلوم خواتین کو بے گھر کر رہے ہیں، اور ان کی جو جمع پونجی ہے، ساری زندگی کی جو کمائی ہے، اس کو وہ اس طرح لوٹ کر اور قبضہ مافیا کے ہینڈ اوور کر رہے ہیں، صرف اپنے چند پیسوں کی خاطر، چند ٹکوں کی خاطر۔ یہ لمحہ فکری ہے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ ان کی آواز ایوانوں تک پہنچے گی اور ان کے جو مسائل ہیں، ناظرین یہ وہ مسائل ہیں جو رپورٹ ہوتے ہیں، میں اکثر بات کرتا ہوں، یہ وہ مسائل ہیں جو رپورٹ ہوتے ہیں۔ اس طرح کے بے شمار ایسے مسائل ہیں، ایسے بے شمار واقعات ہیں جو یہاں دبا دیے جاتے ہیں۔ ان ریگستانوں میں وہ معاملات، وہ مسئلے دبا دیے جاتے ہیں، اور اکثر ایسا ہوتا ہے کہ پورے پورے خاندان مار دیے جاتے ہیں اور انہی ریگستانوں میں دفن کر دیے جاتے ہیں، لیکن ان کا کوئی پرسان حال نہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں۔ لیکن اب حالات بدل چکے ہیں،
اب جیسا کہ مریم نواز صاحبہ نے ایک انیشیٹو لیا اور قبضہ مافیا کے خلاف انہیں پوری اپنی کمپین چلائی اور ورک کر رہے ہیں، اس کے اوپر ایکشن بھی ہو رہا ہے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ ان کے معاملے پہ بھی ایکشن ہوگا اور ان کی جو پراپرٹی ہے، اس ماں جی کی جو پراپرٹی ہے، جو ان کی ساری زندگی کی جمع پونجی ہے، وہ ان کے حوالے کی جائے گی۔ جی